बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। दो साबिक़ वज़ीर आज़म को नोटिस जारी कर दिया गया है तलबी का, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू की गई है। एक नून लीग के साबिक़ वज़ीर आज़म और एक पीपल्स पार्टी के साबिक़ वज़ीर आज़म, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई तेज़ कर दी गई है। दूसरी जानब खतीजा शाह की दरख्वास्त ज़मानत पर लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई थी और इसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान की बहनों की दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत हुई थी। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ने दो अपने सीनियर रहनुमाओं को, शुएब शाहीन, ये पिछले दिनों एक तनाज़ा भी शुरू हुआ था वकला के दरमियान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के वकला के दरमियान, और उसमें शेर अफजल मरवत ने इल्ज़ामात लगाए थे गद्दारी के शुएब शाहीन पर, और शुएब शाहीन की जानिब से भी रिस्पांस दिया गया था। अब उस शुएब शाहीन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ने notified that the following of the official spokespersons of former Prime Minister and Chairperson Pakistan Tehreek Insaf Mr. Imran Khan Niazi as per his instructions received, कि जो इमरान खान की जेल से इंस्ट्रक्शंस रिसीव हुई हैं उसके मुताबिक शुएब शाहीन को और बैरिस्टर गौहर अली ख़ान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान खान का ऑफिशियल तर्जमान मुकर्रर कर दिया गया है। उमर अयूब ख़ान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। चूँकि बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें सामने आ रही थी और इख्तलाफात सामने आ रहे थे और ये लग रहा था कि शायद शुएब शाहीन को अब मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ में जगह नहीं दी जाएगी, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर तनकीद भी थी, लेकिन इमरान खान की इंस्ट्रक्शंस पर शुएब शाहीन को इतना बड़ा ओहदा देना इस बात का सबूत है कि इमरान खान एतमाद करते हैं शुएब शाहीन पर, और यही वजह है कि वो शुएब शाहीन के हवाले से उन्होंने ये फ़ैसला किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के जो दूसरे वकील हैं शेर अफजल मरवत, उन्होंने जो अबूरी ज़मानत दायर की थी सेनेटर अफनान उल्लाह जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं, उनके साथ जो मार पिटाई हुई थी और उस पर सेनेटर ने एक मुकदमा दर्ज करवाया था, उस मुकदमे में अबूरी ज़मानत पर समाअत हुई और सेनेटर अफनान उल्लाह के वकील अदालत में पेश हुए। तो अदालत में उन्होंने कहा जी कि हमें मौका दें, हम इस पर बहस अगली तारीख पर करेंगे। तो अदालत ने जो ताहिर अब्बास सिपरा साहब के पास थी अबूरी ज़मानत, एडिशनल सेशन जज हैं इस्लामाबाद के, तो उन्होंने कहा कि आप आपस में कोई सुलह सफ़ाई कर लें और सुलह सफ़ाई करके अपने मामलात को बेहतर कर लें, लेकिन वो सुलह सफ़ाई की तरफ मामला नहीं जा रहा था और चीज़ें उस तरफ नहीं जा रही थी। शेर अफजल ने उस पर फिर अदालत ने समाअत 6 अक्टूबर के लिए मुलतवी की, जुम्मा वाले दिन, कि जुम्मा वाले दिन हम इसको डिसाइड कर देंगे। दूसरी जानिब जो शेर अफजल मरवत ने एक दरख्वास्त दायर की हुई है कि तमाम मुकदमात की तफसीलात मांगी गई हैं और उनको बैरून मुल्क जाना है, तो उस पर और उनका नाम ECL में है या नहीं है, उस हवाले से भी जस्टिस मोहम्मद अरबाब ताहिर साहब ने, तो वो भी 6 अक्टूबर के लिए है। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के वकील शेर अफजल मरवत हैं, उन्होंने भी अंदराज मुकदमा के लिए सेशन अदालत से रजू कर लिया है। शेर अफजल मरवत ने SP कंप्लेंट और SHO थाना मारगला के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की है। दरख्वास्त गुजार की जानिब से वकील आदिल अजीज़ अदालत पेश हुए। वकील ने दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि सेनेटर अफनान उल्लाह के साथ झगड़े के बाद से शेर अफजल मरवत को नामालूम कॉल्स आईं, उन्हें मारने की धमकियाँ मिलीं और कॉल्स पर हरासा किया गया। दरख्वास्त में कहा गया कि सेनेटर अफनान उल्लाह के कहने पर शेर अफजल मरवत को धमकियाँ दी जा रही हैं। थाना मारगला में दरख्वास्त दी लेकिन SHO ने कार्रवाई नहीं की। SHO ने दरख्वास्त पर मुकदमा दायर करने से इनकार कर दिया। अदालत ने अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त पर फ़रीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए 9 अक्टूबर को दलाइल के लिए तलब कर लिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के वकील सेनेटर अफनान उल्लाह ने तो FIR दर्ज करवाई थी, या जो मुकदमा दर्ज करवाया था उसमें यह मौक़िफ़ था कि जी देखें, मुझे मारा गया, मुझे गिराया गया, मेरे साथ मुझे 3 बार थप्पड़ मारे गए और मैं मदहोशी की और बेहोशी की आलम में चला गया था और मेरे बालों से पकड़ा गया, मुझे घसीटा गया, वो उनकी FIR थी। अब चूँकि ये हैं वकील, तो अब वकील के साथ पंगा ले लिया, तो वकील ने फिर जो वक़ुआ बनाया है वो ये है कि जब से ये सारा मामला हुआ है उसके बाद उनको नामालूम नंबरों से कॉल्स आ रही हैं। ये 506B बनता है जो इतना वक़ुआ बना के और मार को तस्लीम करके सेनेटर अफनान उल्लाह ने 506B की FIR दर्ज करवाई है। वही FIR, उसी तरह की FIR के लिए सेनेटर शेर अफजल मरवत ने अब रजू किया है और उनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है और जिस पर अदालत ने फ़रीक़ैन को नोटिस जारी कर दिया है। तो अब देखते हैं कि इस मुकदमा में आगे क्या होता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के जो चेयरमैन इमरान खान, उनकी बहनों और असद उमर से मुतल्लिक
9 مئی توڑ پھوڑ مقدمات میں پولیس نے عدالت میں بیان دیا ہے کہ عمران خان کی بہنوں اور اسد عمر کی گرفتاری مطلوب ہے۔ لاہور پولیس نے عمران خان کی بہنوں علیمہ خان اور عظمیٰ خان اور پارٹی رہنما اسد عمر کی 9 مئی جناح ہاؤس حملے کے کیس میں گرفتاری مانگ لی۔ جج ابر گل خان صاحب کی عدالت میں سماعت ہوئی اور 9 مئی کو القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان کی گرفتاری کے بعد جو یہ سارا کچھ ہوا اس پر یہ مقدمہ درج ہوا تھا، تو اس پر عدالت میں یہ کہا گیا کہ علیمہ خان اور عدالت میں پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ یہ گناہ گار ہیں اور ہر صورت ان کی ہمیں ہر صورت آپ ان کو گرفتار کرنے کی اجازت دیں، ان کی ضمانتیں خارج ہوں گی تو تب بھی۔ تفتیشی افسر محمد سرور نے عدالت کو بتایا کہ تینوں ملزمان تفتیش میں قصوروار پائے گئے ہیں۔ جے آئی ٹی نے تینوں ملزمان کو گناہ گار لکھا ہے۔ مزید کہا کہ پولیس کو تفتیش کے لیے تینوں ملزمان کی گرفتاری مطلوب ہے۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ علیمہ خان کی موقع پر موجودگی پائی گئی، تاہم علیمہ خان کے وکیل برہان معظم نے کہا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان مقدمے میں نامزد نہیں، ہمیں وہ بیان دکھائے جائیں جس کی روشنی میں قصوروار قرار دیا گیا، جس پر تفتیشی افسر نے کہا کہ ہم ان کو 161 کے بیان دکھا دیتے ہیں۔ عدالت نے جناح ہاؤس جلاؤ گراؤ کے مقدمے میں وکلاء کو حتمی دلائل کے لیے طلب کر لی اور ملزمان کی جو عبودی ضمانتیں تھیں 16 اکتوبر تک توسیع کر دی۔ برہان معظم صاحب اس میں وکیل ہیں، سینئر ایڈوکیٹ ہیں اور وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی بہنوں کی جانب سے وکیل ہے۔ تو اس میں یہ کہا گیا کہ علیمہ خان موقع پر تھیں جناح ہاؤس واقعے میں، اور جبکہ عظمیٰ خان موقع پر تو نہیں تھی لیکن وہ اس میں گناہ گار پائی گئی ہیں اس بنیاد پر۔ اور اسد عمر، حالانکہ اسد عمر کو تو بڑا ریلیف دیا جا رہا ہے مختلف مقدمات میں بھی، لیکن اس کے باوجود اب اسد عمر کو بھی ان کی بھی گرفتاری مانگ لی ہے اور ان کی حد تک مجھے لگتا ہے کہ عدالت ریلیف دے دے گی اور باقی جو چیزیں ہیں وہ دیکھی جائیں گی۔ دوسری جانب اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ماسٹر ٹرائلز کے ڈائریکٹر شیخ محمود کو گرفتار کیا گیا تھا، ان کو آج عدالت میں پیش کیا گیا۔ گجرانوالہ کی خاتون سول جج کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے گیپکو کے نادہندہ ماسٹر ٹرائلز فیکٹری کے ڈائریکٹر شیخ محمود اقبال کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا اور عدالت نے گیپکو کے ساتھ نادہندگی کا معاملہ حل کرنے کے لیے ایک گھنٹے کا وقت بھی دیا۔ جب شیخ محمود اقبال گیپکو حکام کو 12 کروڑ روپے سے زیادہ واجب الادا رقم کی ادائیگی کا کوئی قابل عمل طریقہ نہ بتا سکے تو سول جج نادیہ یعقوب نے ڈائریکٹر ماسٹر ٹرائلز شیخ محمود اقبال کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ شیخ محمود اقبال نے ریکوری کے عوض گیپکو کو 12 کروڑ 36 لاکھ 56,885 روپے کے بوگس چیک دیے۔ یہ کہنا تھا حکام کا۔ چیک کیش نہ ہونے پر گیپکو کے ریکوری آفیسر محمد حسین نے یہ مقدمہ درج کروایا تھا، اس میں گرفتاری ہوئی تھی اور اس میں ان کو حوالات میں بند کیا گیا تھا، جس پر عدالت نے ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اب اس میں ہے چیک کا مقدمہ، تو چونکہ ریکوری تو ہوتی نہیں ہے چیک کے مقدمے میں تو کوئی جسمانی ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہوتی، اس وجہ سے جوڈیشل ریمانڈ پر ان کو جیل بھیج دیا گیا۔ ہاں اب 12 کروڑ کا چیک ہے تو اس کی ضمانت، چونکہ یہ بھی تگڑے آدمی ہیں اور ان کی ضمانت اب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، مجسٹریٹ کی عدالت سے خارج ہوگی تو سیشن عدالت میں یا پھر ہائی کورٹ میں آ کے ضمانت ہوگی۔ اور ساتھ عدالت نے بھی کوشش کی کہ آپس میں آپ معاملات حل کر لیں، لیکن معاملات حل نہ ہوئے جس کی وجہ سے پھر اس میں ان کو بھیج دیا گیا جیل۔ دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ختیجہ شاہ کا جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور حملہ کیس میں ختیجہ شاہ کی درخواست ضمانتوں کے سماعت کے درمیان تھانہ گلبرگ اور سرور روڈ کے تفتیشی افسران کو آج عدالت نے نوٹس جاری کیے۔ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب اس بینچ کا حصہ تھے۔ انہوں نے جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور حملہ کیس میں 2 مقدمات میں ختیجہ شاہ نامزد ہیں۔ پہلے ان کی ضمانت کافی 3 ماہ لاہور ہائی کورٹ میں پینڈنگ رہی اور جب ڈیسائیڈ ہونے کے پاس آئی تو انہوں نے نئی دفعات ایڈ کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ نے معاملہ واپس بھجوا دیا، واپس ریمانڈ ہوئے، پھر جوڈیشل ریمانڈ پر پھر ضمانتیں نیچے دائر ہوئیں، وہ ضمانتیں خارج ہوئیں اور پھر اب معاملہ ہائی کورٹ میں آ گیا۔ سماعت کے دوران پنجاب حکومت کی جانب سے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل اور درخواست گزار کی جانب سے وکلاء پیش ہوئے۔ درخواست گزار نے اپنا موقف عدالت کے سامنے رکھا کہ پولیس نے انسداد دہشت گردی سمیت دیگر دفعات کے تحت 2 مقدمات درج کیے۔ ٹرائل کورٹ نے ٹھوس شواہد پیش نہ کرنے کے باوجود ضمانت بعد از گرفتاری خارج کی۔ درخواست گزار کی جانب سے سماعت کے دوران عدالت سے استدعا کی گئی کہ ہائی کورٹ ملزمہ کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری منظور کرنے کا حکم دے۔ عدالت نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آئندہ سماعت پر ریکارڈ اور فری کین کے وکلاء کی تیاری ہونی چاہیے۔ آئندہ سماعت پر کیس کے التوا کی استدعا نہیں مانی جائے گی۔ اور بعد ازاں عدالت نے ختیجہ شاہ کی جناح ہاؤس کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت 10 اکتوبر کو، عسکری ٹاور حملہ کیس میں درخواست ضمانت
11 اکتوبر تک ملتوی کر دی اور عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ 11 اکتوبر کو فیصلہ کریں گے اور 11 اکتوبر کو ہی ہم آپ کے جو کیس ہے اس میں ڈیسائیڈ کریں گے۔ جبکہ دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ سابق وزرائے اعظم، ایک مسلم لیگ نون سے ہیں اور ایک پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں، ان کے حوالے سے احتساب عدالت میں نیب ریفرنسز کی جانچ پڑتال کا سلسلہ جاری ہے، جس میں سابق وزرائے اعظم شاہد خاقان عباسی اور راجہ پرویز اشرف کو طلبی کے نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ دونوں وزرائے اعظم کو احتساب عدالت 1 اور 3 نے نوٹس جاری کیے ہیں۔ احتساب عدالت 1 نے شاہد خاقان عباسی کو LNG ریفرنس میں 14 نومبر کو طلب کیا، جبکہ راجہ پرویز اشرف کو رینٹل پاور ریفرنس میں طلب کر لیا گیا ہے۔ راجہ پرویز اشرف کو 2015-2017 میں دائر ریفرنسز میں 14 نومبر کو طلب کیا گیا ہے۔ 2017-16 میں دائر ریفرنسز میں احتساب عدالت نے راجہ پرویز اشرف کو 12 اکتوبر کو طلب کیا ہوا ہے۔ ان کے خلاف جو راجہ رینٹل کے نام سے جانے والے جو راجہ پرویز اشرف ہیں، ان کے خلاف 2015, 2016, 2017 کے 2 یہ 4 ریفرنس ہیں، اور 2 ریفرنسز میں 12 اکتوبر کے لیے طلب کیا گیا ہے اور 2 ریفرنسز میں 14 نومبر کے لیے۔ احتساب عدالت 3 نے بھی راجہ پرویز اشرف کو 4 کیسز میں نوٹس جاری کیا۔ احتساب عدالت نے شاہد خاقان عباسی، راجہ پرویز اشرف کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا اور عدالت نے کہا کہ ذاتی حیثیت میں پیش ہوں اور اپنے کیسز کا سامنا کریں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔